बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। मैंने गुज़िश्ता दिनों मून के हवाले से एक वीडियो तैयार की और जिसमें बाकायदा आप लोगों से ये बात शेयर की कि मून जायचे में या कुंडली में छठे और आठवें 12वें घर में आ जाए या उस पर मंगल की चौथी 8वीं और शनिचर की 10वीं और 3री नज़र पड़ जाए तो उसके नेगेटिव असरात इंसानी ज़िंदगी पर क्या असर अंदाज होते हैं। और इसी तरह अगर मून साहिब जायचा को अच्छे घर में हो यानी शरफ का हो या 5वें 9वें 11वें और खाना माल का हो तो वो साहिब जायचा की ज़िंदगी की काया पलट के रख देता है। मून अगर साहिब जायचा को अच्छे घर में या शरफ का हो वो इंसान को जज्बाती तो करता है, ये नहीं कि नहीं करता, लेकिन जहाँ पे प्रैक्टिकल होना होता है वहाँ इंसान प्रैक्टिकल भी होता है। उसकी ज़िंदगी की सारी हमारे जज्बात पे नहीं खड़ी होती। और दूसरी अहम बात, वैदिक एस्ट्रोलॉजी में मून एक ऐसा प्लेनेट है जिससे हम बाकायदा सार सती दैया का तयन करते हैं। मून जब शरफ में आता है तो अक्सर साहिब इल्म लोग ये बात करते हुए नहीं थकते कि यह रात कबूलियत की रात होती है या इससे नेक अमल करने से उसका असर देर पा रहता है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि हर रात कबूलियत की रात होती है। सिर्फ इंसान को अपने मालिक के आगे झुकना आता हो। हमारा सिर्फ जिस्म झुकता है, हमारा तकब्बर नहीं झुकता। और जिस दिन हमारा तकब्बर भी झुक गया वो हर रात कबूलियत की रात होगी, हर लम्हा कबूलियत का लम्हा होगा। उसने तो कभी अपने दरवाजे बंद नहीं किए, सिर्फ हमारी आंख ही बंद होती है। अलबत्ता मून यानी चंद्रमा जो बुर्ज सोल में 3 डिग्री पे आता है तो उसको शरफ मिलता है और ये शरफ कृतिका नक्षत्र में मिलता है जिसका मालिक सूरज है। अब ताज्जुब की बात है कि ये इससे सूरज के नक्षत्र में ही आके शरफ क्यों मिलता है। इसका कुरान पाक में वाज़िया इरशाद है सूरह शम्स में कि ये चांद जिसकी अपनी कोई रोशनी नहीं, ये सूरज की पैरवी करता है और सूरज से रोशनी लेता है। अब मैं अपने साहिब इल्म दोस्तों से ये बात बिल्कुल शेयर करूंगा, बल्कि अगर कुछ वो मुझे बता सके तो मुझे सीखने का मौका मिलेगा उनसे कि अगर ये दिन में आ जाए शरफ में, दिन की रोशनी में है, तो रात कैसे कबूलियत की हो सकती है। चंद्रमा अगर सुबह के 7 बजे 3 डिग्री पे आए तो वो रात कबूलियत की कैसे हो सकती है। पहली और दूसरी डिग्री में उसको शरफ क्यों नहीं होता, तीसरी में क्यों जाकर शरफ मिलता है। इसीलिए इसी तरह हबूत यानी नीच राशि का बुर्ज जो स्कॉर्पियो में यानी बुर्ज अकरम में 3 डिग्री पर, विशाखा नक्षत्र में जो मुश्तरी जिसका मालिक है वहां जाकर इसको हबूत मिलता है। अच्छा, इसका शर्म में होने के लिए मून को समझना थोड़ा सा ज़रूरी होगा। मून जिसका ताल्लुक इंसान के माइंड से है, इंसान के मन से है। जैसे हवा में बादल उड़ते हैं इसी तरह इंसान का मन भी उसे इसी तरह उड़ा के लेके चलता है, पल में यहाँ पल में कहाँ। मून जो कि इंसान को इमोशनल भी करता है। और इंसानी बॉडी में जो 70% पानी है ये भी मून ही है। अब मून
اسے برج سور جو زورا کا گھر ہے، دوسرا گھر ہے زوڈیک کا، اس میں شرف، اسی میں شرف کیوں ہے؟ دیکھیں زورا جو انسانی زندگی کے لائف سٹائل، لکسری لائف اور زندگی کی آسائشوں کو نمایاں کرتی ہے، یہ سارا مٹیریلسٹ ہے، اور انسان کو مٹیریلسٹ ہونے کے لیے یا اپنی مادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے انسان کا مائنڈ اچھا اور بہتر ہونا چاہیے۔ جب آپ کا مائنڈ ہی آپ کے بس میں نہیں ہے، یا اس کو طرح طرح کے برے خیالات میں پھنسا ہوا ہے، تو وہ طرح طرح کے برے خیالات میں پھنسا ہوتا ہے، تو وہ اپنی روزمرہ کی ضروریات زندگی کو پورا کرنے کے لیے بڑی جدوجہد کرتا ہے، اور اس کو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیا کرے یا نہ کرے۔ اسی لیے غریب آدمی کو چاند بھی روٹی نظر آتا ہے۔ قمر جیسے ہی برج سور میں شرم میں آتا ہے تو کیپریکون یعنی برج جدی کا نمانچہ شروع ہو جاتا ہے، جو 10واں گھر ہے، اور اسی طرح یہ 3 گھر جدید لوہوت یعنی 10واں، 11واں اور 12واں گھر کو طے کر کے اپنے شرف سے نکل جاتا ہے۔ اب 10واں گھر انسان کی ترقی کا گھر ہے، 11واں گھر جو آس امید کا گھر ہے۔ اب 10ویں گھر کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے ہی چندرما آتا ہے تو اس کے ساتھ بالکل 10ویں گھر کے یعنی اس کے نمائرے کے، جسے نوانچہ کہتے ہیں، اس کے اثرات بالکل جڑنا شروع ہو جاتے ہیں، جس میں انسان جب شرف کا انسان کو مون ہوتا ہے، یا صاحب ذائقہ کو شرف کا مون آ جائے تو وہ ترقی کی طرف بھاگتا ہے اور خوشباش رہتا ہے۔ اس کی زندگی ایسا کہیے کہ اس کی زندگی میں 50% جو انسیاں نا کامیابیاں سمٹ کر خود بخود اس کے دامن میں آ جاتی ہیں۔ یہ نہیں کہ اس کے بیٹھنے سے، کہ انسان کے بیٹھنے سے کامیابیاں اس کی جولی میں گر آتی ہیں، باقاعدہ وہ جدوجہد بھی کرتا ہے، لیکن اسے اتنی نہیں کرنی پڑتی، کیونکہ وہ بائی برتھ اپنی بالکل سیدھی ڈائریکشن لے کر پیدا ہوتا ہے، اور انسان کی سیدھی ڈائریکشن اسی وقت ہوتی ہے جب اس کا چندرما ٹھیک ہوتا ہے، یعنی اس کا مون ٹھیک ہوتا ہے، اس کا مائنڈ ٹھیک ہوتا ہے، اس کا من ٹھیک ہوتا ہے۔ لہٰذا چندرما کے ایگزالٹیڈ ہونے سے انسان مادیت پرستی کی طرف بھاگتا تو ضرور ہے، لیکن اسے مادیت پرستی کو کسی حد تک پا بھی لیتا ہے، لیکن اس سے کئی زیادہ لوگوں میں تقسیم بھی کرتا ہے، لوگوں سے محبت بھی کرتا ہے۔ وہ چندرما کا تعلق ماں سے ہے، اور جب انسان کے ذائچے میں چندرما اچھا ہو، اور خاص طور پر ایگزالٹیڈ کا ہو، تو اس کے اندر باقاعدہ ایک ماں ہوتی ہے، چاہے وہ مردی کیوں نہ ہو۔ ویسے تو یہ شرم میں ہر مہینے آتا ہے۔ اب یہ 23 تاریخ کو الل صبح اذان سے پہلے شرم میں ہوگا۔ جو بیمار حضرات ہیں وہ اپنے رب کی بارگاہ میں بالکل دعا کریں، اور سورہ اخلاص کی جتنا بھی ہو ورد کریں، اور جو لوگ اولاد سے محروم ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اہم اور ضروری ہے دعا کرنے کا اور وظیفہ ازدواجی میں اترنے کا، اور خاص طور پر وہ لوگ جن کے روزگار میں کوئی رکاوٹ آئے دن کھڑی رہتی ہے، ان کو چاہیے جیسے ہی قمر شرم میں ہو وہ 1 تولہ چاندی لے کر کسی فقیر کو دے دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ قمر کا شرف میں ہونا آپ کا شرف میں ہونا ہے، کہ انسانی باڈی کے اندر 70% قمر ہی ہے، مون ہی ہے، چاہے وہ پانی کی صورت میں ہے یا جذبات کی صورت میں ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے رب کی بارگاہ میں جھکیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے، بلکہ تمام بنی نوع انسانیت پر اپنی رحمت رکھے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔